امام-ے-حسن علیہ السلام کا تابوت برآمد کر رہی ہے. آپ حضرات زیارت فرمائیں, بوسہ لیں, پھر حسینیہ کے بعد انجمن عزائے حسین محلہ جعفر آباد میں وہ ماتم کرے گی, اس کے بعد انجمن جعفر یا چھوٹا امام بالا محلہ جعفر آباد ہو. آپ زیارت فرمائیں, اس کے بعد انجمن حسینیہ سے وہاں پر روایتی نوحہ سماعت فرمائیں گے. Allah Hussein, Allah Hussein, Allah Hussein, Allah Hussein.